Ladies and gentlemen, this is me, Fatma Dehkan, and I would like to welcome you all today here for our guest lecture series. And today, our guest speaker is Mr. Aftab Hussain, who is going to deliver a lecture on a topic: the role of environmental sustainability and innovation in a broader spectrum of climate resilience. So, I would like to call upon stage now our speaker guest, Mr. Aftab Hussain. Please have a round of applause. Thank you, ladies and gentlemen. Thank you so much for coming here today. The topic was shared by Ms. Fatma with you all, is the role of sustainability basically and innovation in the broader spectrum of uh, climate resilience. As we have had a quick chat over the subject last week, this week I'm quite sure that most of you will be familiar with at least the basic terminologies. However, I'll try to repeat at least the basic concepts to all of you so you can have a better understanding. Environment, anything around us, that's basically our environment. As I've shared last time, again, I'll go on the same lines that it consists of two things, biotic factors and abiotic, जानदार और बेजान। ये चीज़ें हमारे माहौल को बना देती है। जब हम रेजिलियंस की तरफ आते हैं, क्लाइमेट रेजिलियंस की तरफ आते हैं, पहले थोड़ी सी उस पर बात कर लेते हैं सो दैट फिर हमें सस्टेनेबिलिटी और इनोवेशन और उनका जो रोल फिर बनता है उसको समझने में आसानी होगी। रेजिलियंस, क्लाइमेट रेजिलियंस किसी भी फर्द या ग्रोथ की वो सलाहियत जिसमें इसके 3 स्टेजेस होते हैं, जिसमें आप पहले खुद को प्रिपेयर कर सकें, तैयार रहें, आगाह रहें, और फिर जब उस तरह की कोई आफत आती है जैसे तूफ़ानी बारिशें हो गई, ज़लज़ले हो गए, सैलाब हो गई, ठीक है, आप उसके साथ नबराज़मा भी हों और उससे निकल भी सकें। 3 चीज़ें हैं, आपने उसके लिए तैयार रहना है, you have to be prepared for them, and फिर आप उसके साथ कॉप कर सकें, आप उसके साथ नबराज़मा हो सकें और उससे जीत के दिखा दें। That's basically climate resilience. इसमें जो सस्टेनेबिलिटी का फैक्टर है और इनोवेशन का फैक्टर है, इनोवेशन आई एम क्वाइट श्योर आप सबकी समझ में थोड़ा बहुत होगा। कुछ चीज़ें ऐसी जिस तरह अभी एनर्जी के फील्ड में फॉर एग्जांपल हम देखते हैं तो उसमें हमारे पास ग्रीन हाइड्रोजन की बात होती है। ये एक इनोवेटिव आइडिया है। इसी तरीके से ये जो सोलर पैनल्स हमने जगह जगह इंस्टॉल किए हुए हैं, ये इसी इनोवेशन के क्या कहते हैं दायराकार में आ जाते हैं। और कई हमारे पास ऐसी चीज़ें हैं जो इनोवेशन के डिपार्टमेंट को डील करती है, जिसमें हमारे पास ये हाइड्रोफोनिक टेक्नोलॉजी हो गई, जहाँ पर स्पेशली लाइक कोयटा बलूचिस्तान हो गया, जहाँ हमारे पास ज़रख़ेज़ ज़मीन की कमी है, तो ऐसी टेक्नोलॉजी जिसमें आप ज़मीन का इस्तेमाल किए बगैर पानी से ही आप पौधे उगा सकते हो। हर एक पौधा और दरख्त नहीं, ऑब्वियसली अभी ये इनोवेटिव है, एक प्रोसेस है, इससे हम सीख रहे हैं। इसी तरीके से हमारे पास जो वर्टिकल गार्डन्स का कॉन्सेप्ट है, दैट्स क्वाइट इनोवेटिव कि आपके पास अगर हॉरिजॉन्टल स्पेस कम है, आप वर्टिकल चले जाते हो। सस्टेनेबिलिटी बेसिकली क्या है? आप अपने वसाइल का बेशक आप उसका इस्तेमाल करो, लेकिन बेदरेर इस्तेमाल ना करो। दैट्स सस्टेनेबिलिटी। आप कुछ अपने लिए इस्तेमाल करो और कुछ जो है आने वाली नस्लों के लिए छोड़ जाओ, लेकिन जिस हालत में आपको मिली थी उससे बेहतर हालत में उनके लिए छोड़ के जाना, बेसिकली दैट्स सस्टेनेबिलिटी। ठीक है, अभी बलूचिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में जब हम सस्टेनेबिलिटी को देखते हैं तो हमारे पास यहाँ पानी की कमी है, ज़्यादातर पानी हमारे पास जो आता है वो अंडरग्राउंड वाटर है।
تو وہاں ہمارے پاس قدرت نے ایک ذخیرے کی صورت میں اس کو رکھا ہوا ہے. اگر ہم اس کا بے دریغ استعمال کریں گے وہ ختم ہو جائے گا یا بہت کم پڑ جائے گا، تو ہم اپنی آنے والی نسلوں کو پھر وہ چھوڑ کے نہیں جائیں گے. سو سسٹینیبلٹی کا بنیادی مطلب یہ ہے کہ آپ اس کو ایسے طریقے سے استعمال کرو کہ آپ کا کام بھی نکل جائے اور آنے والی نسلوں کے لیے بھی کچھ رہ جائے اور اچھی حالت میں رہ جائے. یہی بات جو ہے جنگلات پہ بھی امپلیمنٹ ہوتی ہے. آپ جنگلات کی کٹائی کرو لیکن فرض کرے آپ ایک درخت کاٹتے ہو تو آپ 10 درخت ساتھ میں لگا دو. تو یہ کیا ہو جاتا ہے، یہ بیلنس کر لیتی ہے نیچر اپنے آپ کو. ٹھیک ہے، وہ سسٹینیبل ہو جاتی ہے، وہ زیادہ وقت کے لیے پھر آپ ان وسائل کا استعمال کر سکتے ہو. تو جب ہم کلائمیٹ ریزیلینس کی بات کرتے ہیں تو کلائمیٹ ریزیلینس میں دونوں چیزیں، سسٹینیبلٹی اور انوویشن، ایک اس میں ڈیفینسو رول پلے کرتا ہے. ٹھیک ہے، اسپیشلی جو ہمارے پاس سسٹینیبلٹی ہے وہ ڈیفینڈ کرتی ہے، وہ معاملے کو مزید پیچیدہ ہونے سے بچا دیتی ہے. اور جو انوویشن ہے وہ پھر ہمارے پاس آفینسو، آپ اسٹرائک اس میں آ جاتے ہو، آپ ایک قدم بڑھ کے آگے جا کے کھیلتے ہو کہ جو فیکٹرز ہوتے ہیں جو آپ کے انوائرمنٹ کو خراب کرتے ہیں آپ اس کو پش بیک کرتے ہو، لیکن اسی فورس کے ساتھ نہیں، شدت کے ساتھ اس کو پش بیک کر لیتے ہو. یہ دونوں چیزیں جو ہیں سسٹینیبلٹی اور انوویشن، یہ ضروری تو ہر شہر ہر گاؤں کے لیے ہیں، لیکن بلوچستان اور اسپیشلی پھر کوئٹہ کے کلائمیٹ کو جب ہم دیکھتے ہیں تو اٹس دا نیڈ آف ٹائم. ہمیں اپنے پانی اس کا بے دریغ استعمال نہیں کرنا ہے. پھر ہمارے پاس ہم نے چھوٹے چھوٹے کنویں بنائے جاتے ہیں جس میں بارشوں کا پانی سٹور ہوتا ہے اور وہ پھر کیا ہوتا ہے کہ رس کے نیچے انڈر گراؤنڈ واٹر کے ساتھ میچ کر جاتا ہے. تو اس سے آپ کا جو واٹر لیول ہے وہ بہت زیادہ نیچے کو نہیں جاتا، خود کو سسٹین کر لیتا ہے. تو یہ چیز ہمارے پاس ہے پانی کو کیا کہتے ہیں اس کی سطح کو برقرار رکھنے کے لیے کہ ہم نے ایکویفائرز پہ کام کرنا ہے. اسی طریقے سے درختوں کے حوالے سے دیکھا جائے تو ہمارے پاس بلوچستان میں جونیپر کے جنگلات ہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے وہ بے دردی سے ان کو کاٹا جا رہا ہے. تو ان کی کٹائی اس کو تھوڑا سا دیکھنا ہوگا کہ ہم زیادہ درخت نہ کاٹیں، اور اگر کاٹ بھی رہے ہیں ضرورت کے لیے تو پھر ہم مزید اس کے ساتھ پلانٹیشن کریں تاکہ ہمارے پاس فارسٹ جو ہمارے ہیں وہ بجائے سکڑنے کے وہ پھیلتے جائیں. یہی ایک طریقہ ہے جس سے ہم جو ہمارے اوپر کلائمیٹ چینجز کے اثرات ہمیں مل رہے ہیں فیل کرنے کو، ان کو ہم کاؤنٹر کر سکتے ہیں. انوویشن میں ہم آتے ہیں تو انوویشن میں ہمارے پاس انرجی کے سیکٹر میں ہمارے پاس گرین ہائیڈروجن ٹیکنالوجی ہے جس پہ ابھی ہمارا ادارہ بھی کام کر رہا ہے. دو ہم ریسرچ فیز سے گزر رہے ہیں جو کہ صاف شفاف توانائی آپ کو مل جاتی ہے جس سے آپ کا انوائرمنٹ پہ اتنا برا اثر نہیں پڑتا ہے. ساتھ ہی ساتھ ہمارے پاس یہ جو سولر پینلز ہیں اس کا پورے بلوچستان میں مختلف اسکیموں کے ذریعے اس کو امپلیمنٹ کیا جا رہا ہے. اینڈ دیٹس دا نیڈ آف ٹائم. یہ اچھی چیز ہے. پانی کے سائٹ پہ جب ہم آتے ہیں واٹر کے سائٹ پہ تو واٹر کنزرویشن میں سسٹینیبلٹی کے پوائنٹ آف ویو سے تو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا کہ ہمیں چھوٹے چھوٹے کنویں جن کو ایکویفائرز کہا جاتا ہے وہ جگہ جگہ بنانے چاہیے. پھر رین واٹر ہارویسٹ ہمارے پاس ایک اور چیز ہے، ٹیکنالوجی ہے جس سے اب بارشوں کا جو پانی ہے ان کو آپ سٹور کر لیتے ہو جس کو آپ کھیتی باڑی کے لیے مختلف کاموں کے لیے پھر یوز کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے جو ہمارے پاس ہائیڈروفونک اور ورٹیکل گارڈننگ کی ٹیکنالوجی ہے دیٹ کین بی ریئلی ہیلپ فل اسپیشلی ان دا کانٹیکسٹ آف بلوچستان اگین کہ اس میں آپ کو زمین کی زیادہ ضرورت نہیں ہے، زیادہ اسپیس کی ضرورت نہیں ہے. تو اس پہ کام ہونا چاہیے، ہم کر بھی رہے ہیں. یہاں ایگریکلچر کالج بلوچستان they are doing a wonderful project over it. At some stage انشاءاللہ آپ لوگ یہاں دیکھو گے کہ MUTP میں یہاں ہم بھی اس پہ کام کریں گے. تو یہ چند چیزیں ہیں جو بظاہر ہمیں لگتا ہے کہ بہت
मामूली है, लेकिन ये छोटे छोटे क्या कहते हैं काम हैं जिनको अगर हम संजीदा लें बहैसियत कौम, तो आप देखेंगे कि आपके पास बहुत सिग्निफिकेंट चेंज आ जाएगा आपके माहौल में। तो फिंगर्स क्रॉस, लेट्स होप फॉर द बेस्ट कि अल्लाह हमें तौफीक दे, हम इस पे काम कर सकें और अपने माहौल को आने वाली नस्लों के लिए जिस तरीके से हमें मिला था हम उससे अच्छी हालत में आगे वाली जनरेशंस को पास ऑन कर सकें। With this note, I thank you all very much for coming today and giving me a chance to share my thoughts with you. At the end, if any one of you have got any question for me whatsoever, please feel free to ask. Yes, ma'am. सर, आपने अभी हमें क्लाइमेट रिजिलियंट के बारे में बताया ना, तो क्लाइमेट रिजिलियंट हम पढ़ रहे हैं आजकल, क्योंकि क्लाइमेट की वजह से आजकल हर तरफ क्लाइमेट रिजिलियंट और सस्टेनेबिलिटी की बातें चल रही हैं। तो अभी हम पढ़ रहे हैं कि क्लाइमेट रिजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए जो क्लाइमेट पे बहुत अच्छा फ़ायदा डालेगा। क्या है ये, मतलब इस इंफ्रास्ट्रक्चर में या ऐसा स्ट्रक्चर जो क्लाइमेट रिजिलियंट होगा, इसमें क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए? पहले उस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर लेते हैं एक दफ़ा फिर। जैसे मैंने शुरू में आपसे गुजारिश की थी कि किसी इंडिविजुअल की या किसी सोसाइटी की एज अ होल ये सलाहियत कि वो जो क्लाइमेट चेंज है उसके इफ़ेक्ट्स को उसके लिए तैयार रहें, ठीक है, एक बात, उसके साथ आजमा हो सके दो, और तीसरा उससे सर्वाइव करके बाहर निकल भी सके। इस सलाहियत को, एक सलाहियत है, इसको हम क्लाइमेट रेजिलियंस कहते हैं। इसमें हमारे इदारे का रोल इसको सस्टेनेबिलिटी और इनोवेशन के अप्रोच से देखना है। एक जो है इसका डिफेंसिव लेयर है, एक जो है वो ऑफेंसिव है। हम दोनों अप्रोचेस को आगे लेकर जाते हैं। आप जो इंफ्रास्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं, आपके पास अगर ऐसी सड़कें होंगी जो टूट फूट का शिकार होंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर ही नहीं, ठीक है, जो टूट फूट का शिकार होगी, जो पॉइंट ए से पॉइंट बी तक पहुंचने के लिए इंस्टेड ऑफ दिस कि दे शुड हैव लाइक जो सबसे शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पॉसिबल हो उधर उसको कंस्ट्रक्ट करें, वो घुमा फिरा के आए, तो आपका क्या होगा? आपका ज्यादा फ्यूल यूज होगा। जब आपका फ्यूल ज्यादा यूज होगा, आप एनवायरनमेंट को कार्बन डाइऑक्साइड ज्यादा दोगे, वही मसला हो जाएगा। आप आपकी जो रिजिलियंस है वो कम पड़ जाएगी। आपका जो क्लाइमेटिक एक्शन है, जो उसकी इफेक्ट्स है, वो आप पे मजीद बढ़ जाएंगे। आप अपने लिए या अपनी सोसाइटी जो हमारी है उनके लिए चीज़ें मुश्किल से मुश्किल तर बना दोगे। तो इंफ्रास्ट्रक्चर इस तरीके से होना चाहिए जो बहुत सिंपल और स्ट्रेट फॉरवर्ड हो। इन टर्म्स ऑफ रोड्स में बात करूँ, अभी जितनी मॉडर्न हमारे पास कंस्ट्रक्शन चल रही है या जो रेजिडेंशियल एरियाज बन रहे हैं, फॉर एग्जांपल डीएचए हो गया, तो डीएचए को जब आप कंपेयर करते हो लेट्स सपोज सरियाब या नवाकली के साथ, तो तीनों जगह इंसान ही बसते हैं, तीनों जगह हमारे पास घर भी है, लेकिन इनमें एक चीज आप देखोगे वो क्या कहते हैं यकदम आपकी नज़र को पकड़ लेती है। वो क्या है कि एक जो है वो उसकी जो डिज़ाइनिंग हुई है, रोड डिज़ाइनिंग जो स्पेशली हुई है, वो बहुत स्ट्रेट और सिंपल है। मतलब आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा, आपका फ्यूल वेस्ट नहीं होगा, आप एक्स्ट्रा गैर ज़रूरी कार्बन जो है वो और बाकी जो गैसेस हैं उसको आप सिक्रीट नहीं करोगे। ये हो गया रोडों के हवाले से। घरों के हवाले की तरफ अगर हम देखें, अगर जब आप कंस्ट्रक्शन करते हो, आप ऐसे घर बनाते हो जिसमें लेट्स सपोज आपने ग्लास का बेदरेक इस्तेमाल किया हुआ है, डिज़ाइन इस तरीके का दिया है कि गर्मियों में वो घर शदीद गर्म पड़ जाए और सर्दियों में शदीद ठंडे पड़ जाए, तो उसको फिर काउंटर करने के लिए आप क्या करोगे? आप हीटिंग एनर्जी का इस्तेमाल करोगे। यही है ना, अगर आप गर्मियों में फिर एसी यूज करते हो ताकि आप उस टेम्परेचर को क्या कहते हैं नीचे ले आओ घर के, तो दोनों साइड पे आप गैर जरूरी एनर्जी का इस्तेमाल करोगे और वो फिर इनडायरेक्टली आपके क्लाइमेट चेंज में जो है जो उसके जो इफेक्ट्स है वो आप पे हावी हो जाएंगे। तो इस तरीके का इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए। वो घर अगर आप बनाते हो तो उसमें जो मटेरियल आप इस्तेमाल करते हो वो एनवायरनमेंट फ्रेंडली होने चाहिए,
ٹھیک ہے، تاکہ اگر آپ کے پاس گرمیوں میں ٹھنڈے رہیں، تاکہ آپ کو زیادہ انرجی کی ضرورت نہ پڑے، اور سردیوں میں وہ گرم رہے، تاکہ اگین آپ کو گیس اور بجلی کی اتنی ضرورت نہ پڑے۔ اور یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جس طریقے سے میں نے آپ سے ذکر کیا ہے، لیکن جب یہ پورے سوسائٹی پہ، ایک ٹاؤن، ایک کمیونٹی پہ لاگو ہوتی ہے اور سارے اس کو اسی طریقے سے رسپانس دیتے ہیں، تو پھر اس کا جو بڑا پکچر بنتا ہے وہ نہایت ہی خوبصورت ہوتا ہے، وہ ہمیشہ پھر ہمارے فیور میں ہوتا ہے۔ تو پھر انوائرمنٹ آپ کے ساتھ کیا ہوتا ہے، وہ ایک چیک میں رہتا ہے، اور اس سے پھر آپ اتنے متاثر نہیں ہوتے۔ اینی کوشچن؟ کیا ایسے بھی درخت ہیں جو انوائرمنٹ کے لیے نقصان دہ ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر ہے تو وہ کس طرح سے ہم آئیڈینٹیفائی کر سکتے ہیں؟ کون سے درخت لگانے چاہیے اور کون سے نہیں لگانے چاہیے؟ بلوچستان میں چونکہ یہاں پہ کوئٹہ شہر میں پانی کی کمی ہے، تو آپ کے خیال سے یہاں پہ کون سے درخت ہیں جو سسٹینیبلٹی کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں کہ اگر وہ لگاتے ہیں کم پانی میں بھی وہ زیادہ سسٹینیبل ہو؟ آپ کے دونوں سوال بہت خوبصورت ہیں۔ اچھا، بلوچستان used to be called the fruit basket of Pakistan، لیکن وہی سسٹینیبلٹی کی بات آتی ہے، ہم نے پانی کا بے دریغ استعمال کیا ہے، اور صرف باغات پہ ہم لوگ کیا کہتے ہیں خوش ہو کے بیٹھ گئے تھے، باقی جتنا ایریا آپ کے پاس خالی بنجر پڑا ہوا ہے وہاں ہم نے کچھ بھی نہیں کرا، ٹھیک ہے۔ تو ایسے جو آپ کے پاس ریجن ہوتے ہیں وہاں پر پھر ہم کیا کرتے ہیں کہ وہاں پر آپ کچھ بھی لگا دو، پودا ہے تو وہ ایٹ لیسٹ آپ کو انوائرمنٹ صاف کر کے تو دے گا، آکسیجن اور اس چیز میں اپنا رول پلے کرے گا۔ لیکن کچھ درخت ایسے ہیں جو کہ پانی زیادہ کنزیوم کرتے ہیں، لیکن وہ آپ کو کوئی فروٹ نہیں دیتے ہیں، اس کی لکڑ کو آپ استعمال نہیں کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو پھر اس پہ زیادہ پانی ضائع کرنا ایک طرح سے وہ کامن سینس کی بات ہے، وہ نہیں ہونا چاہیے۔ فارسٹری کا جو محکمہ ہے، جو ڈپارٹمنٹ ہے، اس کو دیکھ، لیکن اس کے علاوہ سے دیکھا جائے جتنی بھی آپ کے پاس فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس ہیں سارے آپ کے لیے بہتر ہے، اور اتنا پانی بھی ہم اسپیشلی جو ڈرپ اریگیشن کا کنسرن ہے اس میں آپ پانی کو بہت اپنی تلی مقدار میں پودے کو پہنچا دیتے ہیں جتنا اس کی ضرورت ہے، تو آپ کا پانی ضائع نہیں ہوتا۔ تو اگر انوویشن کو بذریعہ کار کرایا جائے، جو ٹیکنالوجی پوری دنیا میں استعمال ہے، اور یہاں پر بھی ہائیڈروفونکس والی ٹیکنالوجی ہو گئی، ورٹیکل گارڈننگ ہو گئی، ڈرپ اریگیشن، جو دونوں فنومینز ہیں ہمارے پاس اگر اس کو کنسیڈر کیا جائے تو ہمارے پاس چھوٹے سطح پہ جو ہم کیا کہتے ہیں ایگریکلچر کے پروجیکٹس چلاتے ہیں تو میں دیکھیں ریئلی ہیلپ۔ باقی سایہ دار درخت وہ ضرور ہونا چاہیے، اسپیشلی جو ہمارے ہوم سائنس ہے یہاں پر وہ ہونا چاہیے۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ٹیمپریچر میں تقریباً 4 سے 5 ڈگری کا فرق آتا ہے۔ 4 to 5 ڈگری huge, it's a humongous difference۔ یہ چیزیں ہونی چاہیے، فارسٹری کا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ چیز جو آپ کے لیے کام پروڈکٹیو ہو، ٹھیک ہے، وہ ہونا چاہیے۔ بلوچستان میں پانی کی کمی ہے تو 1-2 اسپیشیز پلانٹس اس طرح ہے، ٹریز ہیں ہمارے پاس جو کہ پانی زیادہ کنزیوم کرتے ہیں، وہ فروٹوں پہ نہیں لگتا ہے، اس کی لکڑ کو آپ فرنیچر کے لیے بھی یوز نہیں کر سکتے ہو، that becomes a luxury now that you are still having them۔ اس کی جگہ آپ کوئی دوسرا پودا جس سے آپ کوئی پھل لے سکتے، اس سے کوئی سبزی لے سکتے، یا اس کی لکڑ کو پھر ان دا لانگ رن آپ انڈسٹری میں لے آؤ، اس کو فرنیچر انڈسٹری میں یوز کر سکتے، تو ان کو انکریج کرنا چاہیے، دوسروں کو ڈسکریج